زینب کے قاتل مجرم عمران کو بدھ کے روز صبح 5:30 پر تختہ دار پر مجسٹریٹ غلام سرور کی موجودگی میں لٹکایا گیا۔ اس واقعے کے دوران کمسن زینب کے والد امین انصاری بھی پھانسی گھاٹ پر موجود تھے۔ پھانسی کے بعد عمران کی لاش اس کے ورثہ کے سپرد کر دی گئی۔ واضح رہے کہ مجرم عمران کو زینب کے اغوا، زیادتی اور قتل کے ساتھ ساتھ انسدادی دہشت گردی ایکٹ کی دفعہ 7 کے تحت 4 مرتبہ سزائے موت سنائی گئی۔ عمر قید اور 10 لاکھ روپے جرمانہ، لاش کو گندگی کے ڢیر پر پھینکنے پر 7 قید اور 10 لاکھ جرمانے کی سزا بھی سنائی گئی تھی۔ انسدادی دہشت گردی عدالت نے قتل کیسز میں مجرم عمران کو مجموعی طور پر 21 سزائے موت کا حکم دیا تھا۔ حنا صدف 25 نیوز، لاہور۔